नाजरीन आदाब। मौरख़ा 30 अक्टूबर 2022 मुताबिक 3 रबीउ उस्सानी 1444 हिजरी के अवधनामा वाइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। पेश खिदमत है अवधनामा में शाये खास खबरों की तलखीस। दिल्ली की हवा तेजी से जहरीली होती जा रही है। सूरत हाल यह है कि हफ्ते की दोपहर 1 बजे तक कौमी राजधानी के कई इलाकों में हवा के मेयार का इंडेक्स 400 से 500 रेंज यानी शदीद ज़मरे में था। आलूदगी की सतह जनवरी के बाद अपनी बुलंद तरीन सतह पर है। दिल्ली यूनिवर्सिटी के इलाके में एयर क्वालिटी इंडेक्स AQI 355, मथुरा रोड के इलाके में 340 और नोएडा में 392 पर है। इन इलाकों की तस्वीर देखकर अंदाजा लगाया जा सकता है कि इन इलाकों में आलूदगी किस सतह पर है। कौमी राजधानी खित्ते में तामीराती सरगर्मियों पर फौरी तौर पर रोक लगा दी गई है। वजीर आज़म नरेंद्र मोदी ने हफ्ते के रोज कहा कि गुजरात में माजी करीब में 10,000 नौजवानों को अपॉइंटमेंट लेटर दिए गए हैं और अगले एक साल में 35,000 आसामियों को भरने का टारगेट मुकर्रर किया गया है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए गुजरात रोजगार मेले से खिताब करते हुए मिस्टर मोदी ने हजारों नौजवान उम्मीदवारों को मुबारकबाद दी जिन्हें मुख्तलिफ ग्रेडों में मुख्तलिफ ओहदों पर अपॉइंटमेंट लेटर दिए गए। उन्होंने कहा कि गुजरात ने तेजी से तरक्की की है। वजीर आज़म ने इस मामले में गुजरात के वजीर आला और उनकी टीम की तारीफ करते हुए कहा कि माजी में गुजरात में 10,000 नौजवानों को तकर्रुरी के लेटर दिए गए और अगले एक साल में 35,000 आसामियां पुर करने का निशाना मुकर्रर किया गया है। उत्तर प्रदेश में योगी हुकूमत ने साइबर क्राइम, खासकर ऑनलाइन ठगी और ऑनलाइन बैंकिंग में धोखाधड़ी के बढ़ते मामलों पर मौसर कंट्रोल के लिए रियासत के हर जिले में एक साइबर थाना खोलने की पहल की है। वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने हफ्ते के रोज महकमा दाखिला की अहम मीटिंग में कहा कि साइबर क्राइम पर लगाम लगाने के लिए हर जिले में अलहदा साइबर थाने का कयाम वक्त की अहम जरूरत है। मौसूल इत्तला के मुताबिक मीटिंग में योगी ने कहा कि आज के दौर में साइबर सिक्योरिटी एक अहम मौजू है। पुलिस डिवीजन के बाद अब रियासत के हर जिले में एक साइबर क्राइम थाने के कयाम की जरूरत है। उन्होंने अफसरान को इस बारे में जल्द अज जल्द तफसीली एक्शन प्लान तैयार करने को कहा है। समाजवादी पार्टी के सदर अखिलेश यादव ने पार्टी के सीनियर लीडर आजम खान के खिलाफ दर्ज मुकदमों का हवाला देते हुए कहा कि अपोजिशन के सिलसिले में हुकूमत के इंतकाम के जज्बे की जारी कार्रवाइयां रुकने का नाम नहीं ले रही हैं। अखिलेश ने हफ्ते को बताया कि आए दिन अपोजिशन पार्टियों के लीडरों के वकार को मजरूह करने के लिए उन्हें फर्जी मुकदमों में फंसाने का सिलसिला बदस्तूर जारी है। SP लीडरों के तई बीजेपी का रवैया दुश्मनों जैसा है। अखिलेश ने कहा कि बीजेपी हुकूमत का असल निशाना रामपुर के मकबूल लीडर आजम खान है। आए दिन उनके खिलाफ झूठे मुकदमात दर्ज करके उन्हें हर तरह से हरासा किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि बीजेपी की तरफ से उन्हें सियासत से दूर करने की जो साजिश रची गई है वो खुद बीजेपी पर ही भारी पड़ेगी। अमेरिका ने मलऊन सलमान रश्दी के सर पर इनाम रखने वाली ईरानी तंजीम पर पाबंदी आयद कर दी है। अमेरिकी महकमा खजाना की जानिब से जारी बयान के मुताबिक ईरानी तंजीम को दहशतगर्दों की आलमी तंजीम की फहरिस्त में शामिल कर लिया गया है। मलऊन सलमान रश्दी के सर पर इनाम रखना एक पुरतशद्दुद काम था जिसकी ईरानी हुक्काम ने तारीफ की थी। ईरानी टीम ने मलून रुश्दी के सर पर $3.3 मिलियन का इनाम मुकर्रर कर रखा है। मलून सलमान रुश्दी पर रवां साल अगस्त में न्यूयॉर्क में हमला किया गया था जिसके नतीजे में वो एक आंख और एक हाथ से महरूम हो चुका है। पूर्वांग फूड्स का PAPA प्रेम और पौष्टिक अचार, स्वाद दादी और नानी के हाथों का घरेलू पद्धति से बने शुद्ध एवं पौष्टिक अचार आइटम्स भारत भर में होम डिलीवरी उपलब्ध। रेट्स एवं अचार आइटम्स जानने के लिए व्हाट्सएप करें 8299599829। उत्तर प्रदेश के वजीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा है कि आइंदा 30 और 31 अक्टूबर को अवामी अकीदे के त्योहार छठ की मशरकी उत्तर प्रदेश और बिहार में एक खुसूसी रवायत है। उन्होंने कहा कि हमारी कोशिश होना चाहिए कि तमाम व्रत रखने वालों को ज्यादा से ज्यादा सहूलतें मैसर हों ताकि त्योहार बेहतर तरीके से हो सके। वजीर आला आज यहां अपनी सरकारी रिहाइशगाह पर आइंदा छठ त्योहार की तैयारियों के सिलसिले में होने वाली एक मीटिंग की सदारत कर रहे थे। उन्होंने कहा कि छठ त्योहार में खानदान के अफराद बड़ी तादाद में शरीक होते हैं। ऐसे में अवामी सहूलियात के लिए मुनज़्ज़म इंतजाम किए जाएं जिनमें सफाई, सिक्योरिटी, मुनासिब लाइट, पार्किंग, मोबाइल टॉयलेट, पीने के पानी समेत अवामी सहूलियात का बेहतर तौर पर इंतजाम किया जाए। ऑल इंडिया शिया पर्सनल लॉ बोर्ड की एग्जीक्यूटिव कमेटी का एक अहम जलसा आज शिया कॉलेज विक्टोरिया स्ट्रीट लखनऊ में हुआ जिसमें फैसला किया गया कि शिया पर्सनल लॉ बोर्ड का इजलास इस साल 18 दिसंबर 2022 को मुंबई में होगा जिसमें मुल्क भर से उलमाए किराम और दानिश्वर हजरात शिरकत करेंगे। चूंकि बोर्ड के चेयरमैन की मुद्दत खत्म हो रही है इसलिए चेयरमैन के ओहदे के लिए दोबारा इंतखाब होना है जिसके लिए मौलाना यासूब अब्बास ने मौलाना साइम मेहदी का नाम अराकीन
صدارتین کے سامنے پیش کیا اور میٹنگ میں اس نام پر اتفاق ہو گیا۔ اس طرح مولانا سائم مہدی 3 سال کے لیے بلا مقابلہ دوبارہ بورڈ کے چیئرمین منتخب ہو گئے۔ اہل جلسہ نے متفقہ طور پر ملک میں یکساں سول کوڈ کے نفاذ کی مخالفت کی اور کہا کہ اس سے ملک کو نقصان پہنچے گا، اس لیے آل انڈیا شیعہ پرسنل لا بورڈ ملک میں یکساں سول کوڈ کے نفاذ کی مخالفت کرتا ہے۔ کیشو نگر واقع شوا فاطمہ گرلز انٹر کالج میں آج 8ویں شمیم نکھت فکشن ایوارڈ کی جیوری کی میٹنگ منعقد ہوئی، جس میں پروفیسر عباس رضا نیر، ڈاکٹر صبیحہ انور، ڈاکٹر عشرت ناہید اور کمیٹی کے صدر پروفیسر شارب دولوی شریک ہوئے۔ میٹنگ میں مشہور فکشن نگار صدیق عالم کولکتہ کو 8واں شمیم نکھت فکشن ایوارڈ دینے کا فیصلہ لیا گیا۔ اس سے پہلے یہ ایوارڈ سید محمد اشرف، اقبال مجید، ترنم ریاض، ذکیہ مشہدی، رتن سنگھ، حسین الحق اور عبدالصمد کو دیا جا چکا ہے، اور ساتھ ہی دوسرے وقار رضوی صحافت ایوارڈ کے لیے جیوری نے روزنامہ انقلاب لکھنؤ کے ریزیڈنٹ ایڈیٹر جیلانی خان کے نام کا انتخاب کیا۔ یہ دونوں ایوارڈ 12 نومبر 2 بجے دن کیفی اعظمی اکیڈمی میں ہونے والے جلسے میں پیش کیے جائیں گے۔ پروفیسر انیس اشفاق کا مشہور ناول خواب سراب اب انگریزی میں ترجمہ ہو کر منظر عام پر آ چکا ہے۔ خواب سراب رسوا کے مشہور ناول امراؤ جان کی توسیع ہے۔ انیس اشفاق کے اس ناول میں لکھنؤ کے تاریخی اور تہذیبی آثار کے پردے میں گزشتہ زمانے میں اس شہر کی رونقوں اور موجودہ زمانے میں یہاں کی زبوں حالیوں کو دکھایا گیا ہے۔ اس ناول کے تخلیقی محاسن سے متعلق ہند و پاک کے نمائندہ ادبی جریدوں میں مضامین کا سلسلہ ابھی تک جاری ہے۔ خواب سراب کا ترجمہ امریکی شہری اور مشہور مترجم عارف انصاری نے کیا ہے، جو کئی اہم اور معروف شہپاروں کا ترجمہ کر چکے ہیں۔ یہ ترجمہ امیزون پر دستیاب ہے۔ IST کے اشتراک سے شعبہ بائیو ٹیکنالوجی ایرا یونیورسٹی لکھنؤ نے پوائزننگ پریونشن اینڈ آگہی پر ایک روزہ سیمینار کا انعقاد کیا۔ سمپوزیم کا اہتمام انٹرنیشنل لیڈ پوائزننگ پریونشن ویک کے طور پر کیا گیا تھا۔ WHO کی جانب سے 23 سے 29 اکتوبر 2022 تک دنیا بھر میں اس طرح کا یہ 10واں ایونٹ منعقد کیا جا رہا ہے۔ اس تقریب کے انعقاد میں WHO کا بنیادی مقصد حکومتوں، سول سوسائٹی کی تنظیموں، صحت کے شراکت داروں، صنعت اور دیگر کو شیشے کے ناقابل قبول خطرات اور کارروائی کی ضرورت کے بارے میں یاد دلانا ہے۔ یہ مہم پیٹرول اور پینٹ میں شیشے کے استعمال کو محدود کرنے والے قوانین کے قیام میں بہت سے ممالک کی پیش رفت پر مبنی ہے۔ اودھنامہ کے جہاننما صفحے کے مطابق ایرانی صدر سید ابراہیم رئیسی نے آج بروز ہفتہ رجب طیب اردوغان کے نام ایک پیغام میں ترک حکومت اور عوام کو قومی دن کی آمد پر مبارکباد دیتے ہوئے کہا کہ بلا شبہ تعاون کے طویل مدتی جامع پروگرام کو مکمل طور پر نافذ کرنے کے لیے دونوں ممالک کی سنجیدہ خواہش تعلقات کو مضبوط بنانے اور دونوں ممالک کے مشترکہ مقاصد اور مفادات کے حصول کے لیے ایک واضح وژن کی ضرورت ہے۔ واضح رہے کہ 29 اکتوبر کی تاریخ جمہوریہ ترکی کے قومی دن کے طور پر منایا جاتا ہے۔ پاکستان میں چیئرمین تحریک انصاف پارٹی عمران خان نے BBC سے گفتگو کرتے ہوئے ISI سربراہ کی DGISR کے ہمراہ پریس کانفرنس کا حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ یہ جو انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے، اس میں سچ کے نام پر اتنے جھوٹ اور آدھے سچ ہیں اور اتنی چیزیں سیاق و سباق سے ہٹ کر ہیں کہ ہم اگر پوری بات بتائیں تو ان کے لیے بہت شرمندگی کا سبب بنے گی۔ انہوں نے کہا کہ میں ایک پوائنٹ کا جواب دے سکتا ہوں، لیکن اس سے پاکستانی فوج کو بڑی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ میں اس ملک میں آزاد اور شفاف الیکشن چاہتا ہوں۔ میں کرکٹ کا وہ کپتان ہوں جو نیوٹرل امپائر لے کر آیا، میں امپائر کو ساتھ ملا کر جیتنے والا کپتان نہیں ہوں۔ امریکی سفیر نے روس کی جانب سے امریکہ پر یوکرین کے ایٹمی ہتھیاروں کی مدد کا الزام من گھڑت اور جھوٹا قرار دیا ہے۔ واضح رہے کہ روس نے باضابطہ طور پر اقوام متحدہ سے اس معاملے کی تحقیقات کرانے کی درخواست کی تھی۔ رپورٹ کے مطابق اقوام متحدہ میں امریکی سفیر نے سیکورٹی کونسل کو بتایا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ روس کے دعوے اور الزامات من گھڑت ہیں۔ روس نے بغیر کسی ثبوت کے الزامات لگائے ہیں۔ اقوام متحدہ میں امریکی سفیر نے کہا کہ ان کا ملک یہ واضح کرتا ہے کہ یوکرین کے پاس حیاتیاتی ہتھیاروں کا کوئی پروگرام موجود نہیں ہے، جس طرح سے امریکہ کے پاس بھی ایسا کوئی پروگرام موجود نہیں ہے۔ رپورٹ کے مطابق سری لنکا کے اسپتالوں میں 160 ضروری ادویات کی کمی ہو گئی ہے۔ رپورٹ میں کہا گیا ہے کہ ہمیں امید ہے کہ خیر خواہ ہماری مدد کریں گے۔ ڈاکٹر ہرات نے کہا کہ ضروری ادویات میں سے ایک گلیسرینیٹیٹ یا GTN ہے، جو دل کی بیماریوں کے علاج کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ اس کی سپلائی میں بہت کمی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں اسٹیپٹیو کی بھی ضرورت ہے اور ایک دوا تھکے کو توڑنے کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ ہمیں ایٹروپین ویکسین کی بھی ضرورت ہے، جو دل کے دورے والے لوگوں کے علاج کے لیے استعمال ہوتی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ہمیں واقعی 2 ہفتوں کے اندر ایک تازہ اسٹاک کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر ہرات نے کہا کہ عالمی بینک نے دواؤں کی خریداری کے لیے $23 ملین فراہم کیے ہیں، لیکن یہ بہت لچکدار گرانٹ ہے اور ہم نے مزید مانگی ہے۔
برطانیہ کے شاہ چارلز کی اہلیہ کے طیارے سے پرندہ ٹکرانے کی خبر ہے۔ ملکہ کیملا بھارت سے واپس آ رہی تھیں۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق برطانوی شاہ چارلز کی اہلیہ کوئین کیملا شاہی فرائض کی انجام دہی کے لیے بھارت گئی تھیں۔ برطانیہ واپسی پر ان کے طیارے سے پرندہ ٹکرا گیا۔ پرندہ ٹکرانے سے طیارے کی نوک کو نقصان پہنچا، تاہم پائلٹ نے طیارے کو بحفاظت اتار لیا۔ برٹش ایئر ویز نے طیارے ملکہ کی موجودگی کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ طیارے سے پرندہ اس وقت ٹکرایا جب وہ لندن کے ایئرپورٹ پر لینڈ کرنے والا تھا۔ اودھ نامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھ نامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔